बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब बफज़्ल खुदा खैर खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, ये मेरी वीडियो तकरीबन 4 महीने के बाद मैं अपलोड कर रही हूँ। और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं सामने, आपको टाइटल से पता चल गया होगा कि ये मेरी वीडियो किस बारे में है। आज ना तो कोई खाने की वीडियो है, ना कोई व्लॉगिंग, ना शॉपिंग, ना सैर, ना सपाटे, कुछ भी नहीं। ये वीडियो मेरी अम्मी की वफ़ात जब हुई है और मैं लंदन में थी, तो उससे एक दिन पहले मैंने बनाई थी। तो ये सूरज निकला हुआ था और साथ बारिश भी हो रही थी। और कहते हैं कि अगर इस तरह का हो मौसम कि सूरज भी निकला हो और साथ बारिश हो तो दुआ करते हैं और तो अल्लाह ताला कबूल करता है। तो उस वक्त भी मैं दुआ ही कर रही थी। ये अम्मी की डेथ से एक दिन पहले का मंज़र है और मैं बोर्नमouth में थी। तो उस वक्त भी जो दुआएं इंसान हर कोई अपने वालिदैन के लिए करता है और या फिर अपनी फैमिली के लिए, तो वही दुआएं मैं कर रही थी। लेकिन उसके बावजूद भी मेरा दिल बोझल था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मुझे क्या उदासी है, क्या मेरे साथ होने वाला है, मुझे कुछ भी नहीं पता था। और ये वीडियो बना के तो मैंने नमाज असर की पढ़ी और कुरान पाक की तिलावत भी की। और उसके बाद मैंने अपनी अम्मी से आखिरी दफ़ा जो बात की, तो उसमें भी मेरी अम्मी ने मुझे नमाज की नसीहत की कि नमाज टाइम से पढ़ लिया करो, तुम लेट कर देती हो। व्यूअर्स, मैं माज़रत खाऊँ कि बात करते करते, क्योंकि ये मैंने अपनी अम्मी के लिए ही वीडियो बनाई है, तो बाज़ जगहों पे मेरी आवाज़ भी ऐसे भर गई और मैं बात भी अपनी पूरी तरह से कंप्लीट नहीं कर सकी, जिसकी वजह से मैं माज़रत खा हूँ। तो ये वही बस सीन था जो मैं बना रही थी और मेरा दिल था कि चले मैं इसमें कोई म्यूज़िक लगा के तो वीडियो अपलोड करूँगी। लेकिन मुझे नहीं पता था कि मुझे किस मौके पे ये वीडियो करनी पड़ेगी अपलोड, क्योंकि कोई भी इंसान नहीं जानता कि उसकी ज़िंदगी में आगे आने वाला क्या है। लेकिन फिर भी मैंने दुआ की और इंसान को दुआ ही करते रहना चाहिए अपने खुदा ताला से। मौत तो पर हक है और हर इंसान को आनी ही है, लेकिन फिर भी इंसान जानता नहीं है कि अगले चंद लम्हे या अगला दिन, अगला सूरज जो निकलेगा तो वो आपके लिए क्या खुशी का पैगाम या कौन सी गम की ख़बर लेके आएगा। लेकिन दुआ यही है कि अल्लाह ताला हमें हर आफात से और आजमाइशों से और तकलीफ़ दे लम्हात से महफूज रखें। तो ये सूरज ग़ुरूब हो रहा था और पता नहीं क्यों मेरा दिल भी साथ साथ डूब रहा था और मुझे समझ नहीं उस वक्त आ रही थी कि मेरे साथ क्या होना है। तो बस अगले दिन फिर फजर का वक्त था। सुबह मैं नमाज़ पढ़ के फजर की बैठी थी। अभी मैं तस्बीह कर रही थी जब फ़ोन की बेल बजनी शुरू हुई। तो मैं चूँकि बोर्नमouth में थी और मुझे लगा कि शायद मेरे हस्बैंड नमाज़ के लिए उठा देते होते हैं, तो या कभी मैं भी उनको उठा देती थी। तो मुझे यही लगा नॉर्मल रूटीन में कि शायद इसी वजह से वो मुझे फ़ोन कर रहे हैं। लेकिन जब मैंने फ़ोन उठाया तो उन्होंने मुझे कहा कि एक ये ख़बर ज़रा हौसले से सुनना। और मेरे खालू जान बहुत बीमार थे कनाडा में, वो वेंटिलेटर पे थे, कुछ और भी अजीज़ व अक़ारब। तो मेरा ध्यान उधर ही था और मैं उनके लिए ही नमाज में ज़्यादा दुआ कर रही थी कि अल्लाह ताला उनको शिफ़ा दे, क्योंकि मेरे खालू जान भी बहुत अच्छे इंसान हैं। तो उसी वजह से बस ध्यान उधर ही था। और जब उन्होंने कहा तो मेरा फ़र्स्ट जो था ध्यान जो मेरा गया वो उधर ही गया। लेकिन जब उन्होंने कहा, क्योंकि अम्मी से एक दिन पहले बात हुई थी, अम्मी ठीक ठाक थी, उनको कुछ नहीं था, अचानक ही उनको हार्ट अटैक हुआ जिनसे उनकी डेथ हुई। तो उन्होंने मुझे बताया मेरे हस्बैंड की जो मेरी अम्मी है वो मेरे हस्बैंड की ममानी है। तो उन्होंने मुझे कहा कि हौसले से सुनना और मामी जी की डेथ होगी। और मेरा यही था कि मैंने पूछा कौन मामी जी। मेरा तो ध्यान किया ही नहीं उस तरफ के, ना तो कोई अम्मी बीमार थी ना कुछ। वो तो एक दिन पहले अच्छी खासी ठीक ठाक बातें कर रही थी, बल्कि मैंने अपनी अम्मी की बात अपनी खाला से करवाई कॉन्फ्रेंस कॉल में। वही मेरी खाला जिनकी बता रही हूँ कि जिनके हस्बैंड वेंटिलेटर पे थे। तो मैं अक्सर इस तरह कॉन्फ्रेंस कॉल पे खाला की और अम्मी की बात करवा दिया करती थी। तो वो ठीक ठाक थी। और फिर बस उसके बाद जब वो ख़बर मिली तो वो जैसे कोई पहाड़ आपके ऊपर गिरता है और आपका वजूद रेज़ा रेज़ा हो जाता है। मुझे पहली दफ़ा पता चला ज़िंदगी में कि गम क्या चीज़ है और गम का पहाड़ कैसे इंसान पे टूटता है। बस वो पहली दफ़ा मैंने अपने सीने पे हाथ मार के, जैसे इंसान तकलीफ़ में
پیٹنا تو نہیں اس کو کہیں گے، لیکن غم سے انسان جیسے چور اور نٹھال ہو جاتا ہے اور وہ برداشت نہیں کر پاتا، اسی طرح میرا حال ہوا اور مجھے سمجھ نہ آئی کہ مجھے کیا ہوا ہے، کیسی یہ خبر مجھے بتا دی صبح صبح۔ اس کے بعد پھر میرے ہسبینڈ مجھے بورنموتھ سے لینے کے لیے آئے، کیونکہ پھر جانے کا کرنا تھا انتظام، اور پھر اس کے بعد جب وہ لینے کے لیے آئے تو پھر بس کووڈ کے ٹیسٹ بھی کروانے تھے اور دعا کاری تھی، اور پھر ہر طرف سے فون آنا شروع ہو گئے۔ پہلے تو یقین ہی نہیں آیا، لیکن جب فون کیا پاکستان اور ابو نے اور بھائی نے کنفرم کیا کہ ہاں اسی طرح ہی ہوا ہے، تو پھر بس یہی فکر پڑ گئی پہلے کہ ہم پہنچ جائیں، کیونکہ اس وقت بھی جو حالات چل رہے تھے وہ بہت ہی برے تھے اور امید نہیں تھی کہ جا سکیں گے، کیونکہ ادھر ادھر بھی لوگ کہہ رہے تھے کہ نہیں بہت مشکل ہے، کووڈ کا ٹیسٹ نہیں ہو سکتا، اتنی جلدی رپورٹ نہیں آئے گی۔ یہ پھر جو ہم سفر کر رہے ہیں، یہ بورنموتھ سے ہم اپنے گھر آئے، اور آتے ساتھ ہی بس جو 2-4 کپڑے سمجھ آئے ایسے حالات میں وہ رکھے، اور اس کے بعد کووڈ کے ٹیسٹ کے لیے چلے گئے۔ تو یہ خدا کا فضل ہوا کہ ادھر میرے میاں تو مجھے لینے کے لیے آ گئے، اور میرے بہنوئی نے بہت کوشش کر کے، اور شکر ہے خدا کا یہ کہ ہمیں ٹکٹس مل گئیں اسی دن کی، جس دن کی ڈیتھ ہوئی ہے اسی دن شام کی ہمیں فلائٹ جا رہی تھی پاکستان برٹش ایئر وے، تو وہ اس فلائٹ پہ ہمیں اسپیس مل گئی، اور پھر ٹیسٹ کے بعد پھر اسی شام کو ہم نکلے جانے کے لیے۔ یہ زندگی کا سب سے بوجھل ترین اور سب غم میں ڈوبا ہوا اور بہت ہی دکھی تھا میرا سفر۔ مجھے 16-17 سال ہو گئے ہیں پاکستان جاتے ہوئے، اور ہمیشہ خوشی سے تیاری کر کے چیزیں، شاپنگ، زیادہ تر چیزیں جو ہوتی تھی اپنی استعمال کی، وہ ہمیشہ میں ساتھ ہی لے کے جاتی تھی اس سے UK سے شاپنگ کر کے، لنڈن سے۔ لیکن اس وقت کچھ بھی سمجھ نہیں آئی، کیونکہ بات ہی ایسی تھی، سفر ہی ایسا تھا۔ اور یہ پلین کی کچھ ہیں ویڈیوز جو بنائی میں نے اس وقت سے، میں کھڑی تھی ونڈو کے آگے رو رہی تھی اور دیکھ رہی تھی کہ کس طرح کا سفر مجھے کرنا پڑ گیا ہے۔ میں، میری سسٹر اور میرے بہنوئی، ہم 3 لوگ آئے پاکستان، اور پھر اس کے بعد کیونکہ امی کا پھر جو تھا جنازہ، وہ کیونکہ ہمارے آنے کا کنفرم ہو گیا تو پھر 2 دن کے بعد تھا، تو اس وجہ سے پھر امی کو تو وہاں پہ جو سرد خانے میں رکھتے ہیں وہاں پہ رکھوا دیا۔ اور یہ جو سفر تھا، یہ 8-10 گھنٹے کا سفر، مجھے نہیں پتہ یہ کس طرح گزرا ہے۔ اتنا نہ تو اس میں کوئی نیند تھی، نہ اس میں کوئی شوق، نہ کچھ، بس سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم کیسے فیس کریں گے وہ سارے حالات۔ اور یہ لاہور جب ایئرپورٹ اترنے سے پہلے پلین نے اتنے چکر لگائے آگے، اتنی زیادہ دھند تھی لاہور میں، اور پلین جو تھا ہمارا وہ لینڈ ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ تقریباً 8-10 پونے 2 گھنٹے جو تھے وہ لاہور سے گجرانوالہ کا جو بیچ کا سفر تھا، یہ جو سکرین پہ شو ہو رہا ہے شیخو پورہ، اور یہیں پہ گھومتا رہا۔ اور وہ جو سفر تھا، خوشی میں تو انسان سفر کاٹ لیتا ہے، کٹ جاتا ہے، لیکن جب تکلیف میں انسان ہوتا ہے، ایسے لگ رہا تھا جیسے دل پھٹ جائے گا اور پتہ نہیں کیا ہو جانا ہے ہمیں۔ اللہ اللہ کر کے الحمدللہ شکر ہے خدا کا کہ یہ سفر باخیریت ختم ہوا، اور اس کے بعد ایئرپورٹ پہ بھی پھر ان کو بتا دیا اس طرح کہ ہم نے پہنچنا ہے جلدی، تو ڈیتھ ہوئی ہے میری والدہ کی، تو پھر وہاں سے بھی جلدی سے انہوں نے کووڈ کے ٹیسٹ لیے، اور اس کے بعد پھر اب یہ ہم لوگ جا رہے تھے امی کے گھر، جہاں کبھی ہمیشہ شوق سے جاتے تھے، اور اب یہ جیسے جیسے گھر قریب آ رہا تھا تو اس وقت بہت ہی تکلیف کا عالم تھا۔ تو بس یہی اس طرح پہنچے ہم، اور جہاں کے پھر اگلے دن امی کا تھا جنازہ، تو بہت تکلیف کے یہ لمحات تھے جو کبھی بھی نہیں مجھے بھولیں گے۔ اور یہ کہ اپنی امی کے بارے میں اگر بات کروں، میری امی بہت دعا گو، بہت تہجد گزار، نماز پڑھنے والی، عبادت گزار خاتون تھیں۔ انہوں نے کبھی کسی کو تکلیف نہیں دی، کبھی کسی کو دکھ نہیں دیا، کبھی کسی سے حسد نہیں کیا، نہ وہ جھوٹ بول سکتی تھیں، بولتی نہیں تھی، وہ بول ہی نہیں سکتی تھی۔ بہت سادہ خاتون تھیں، اور بہت محبت کرنے والی، اپنی اولاد سے، اپنے ہسبینڈ سے بہت محبت کرنے والی تھیں، اور ایسے ان کا وجود تھا کہ جیسے وہ
اطاعت و فرما برداری میں گندا ہوا وجود ہوتا ہے، اس طرح کی تھیں۔ تو بس اللہ تعالیٰ یہ دعا ہے آپ سے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ میری امی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور ان کی بخشش اور مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب بہن بھائیوں کو اور میرے ابو جان کو صبر جمیل عطا کریں۔ بہت ہی یہ تکلیف کے لمحات ہیں ہمارے لیے۔ آج امی کو 4 مہینے ہو گئے ہیں لیکن صبر نہیں آتا، اور صبر واقعی مشکل ترین کاموں میں سے ہے، اور میرا تو دل اس طرح سے اٹھ گیا ہے ہر چیز سے کہ مجھے کوئی چیز کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔ بس یہ کہ اللہ تعالیٰ صبر دے دے، یہی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اور آپ سب سے بہن بھائیوں سے بھی دعا کی درخواست ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ صبر دے۔ تو باقی آپ سب اپنے والدین کی بہت خدمت کریں، کیونکہ یہ نعمت ایسی ہے جو دوبارہ کبھی آپ کو وہ نہیں ملتی۔ تو آپ اپنا بھی بہت خیال رکھیں، پھر انشاءاللہ میں آپ سے رابطے میں رہوں گی، آہستہ آہستہ ویڈیو اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں گی۔ اوکے، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔